नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मरियम फातिमा और अब देखें एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 23 फरवरी की स्पीड न्यूज़। आंध्र प्रदेश के राजमंदरी में मुबैना तौर पर मिलावटी दूध पीने से 5 अफराद जाँ बहक और दर्जनों बीमार हो गए। मुतासरीन को खैन, दस्त और पेट दर्द की शिकायत हुई। इब्तदाई तहक़ीक़ात के मुताबिक तमाम मुतासरीन ने एक ही मुकाम से दूध खरीदा था। पुलिस और सेहत हुक्काम वाक़े की जाँच कर रहे हैं और पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतज़ार है। इंतज़ामिया ने 13 तिब्बी टीमें तैनात करके घर घर सर्वे शुरू कर दिया है, जबकि एक अस्पताल में 3 बच्चों को डायलिसिस दिया जा रहा है। लखनऊ यूनिवर्सिटी में मस्जिद का दरवाज़ा बंद होने पर मुस्लिम तलबा ने बाहर नमाज अदा की, जबकि हिंदू तलबा ने इनके गिर्द इंसानी जंजीर बनाकर हिफाजती हसार कायम किया। ये वाक़या तारीख़ लाल बारादरी मस्जिद के बाहर पेश आया, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी की मिसाल के तौर पर वायरल हो रही है। इंतज़ामिया की बैरिकेडिंग के ख़िलाफ़ तलबा ने एहतजाज किया। पुलिस की मदाखलत से हालात काबू में आए। बांसवाड़ा में फ़िरक़ा वाराना तशद्दुद के बाद पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए 42 में से 19 अफराद को गिरफ्तार कर लिया और हालात 3 घंटों में काबू में कर लिए। सीसीटीवी और सोशल मीडिया शवाहिद की बुनियाद पर दीगर मुलज़िमीन की तलाश जारी है, जबकि निज़ामाबाद, नसरुल्लाबाद और संगारेड्डी में भी FIR दर्ज की गई है। SP की क़यादत में फ्लैग मार्च भी किया गया और पुलिस ने अफवाहें फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की वार्निंग दी। हैदराबाद के मलारदेवपल्ली इलाके में लोहे की सलाखों और लाठियों से हमले में ज़ख्मी 25 साल हाफिज़ कुरान सैयद मुज़म्मिल हाशमी दौरान इलाज जाँ बहक हो गई। पुलिस के मुताबिक ईमेल अकाउंट के तनाज़े पर झगड़ा हुआ, जिसके बाद मुतअद्दिद अफराद ने मुज़म्मिल और इनके साथियों पर हमला किया और गाड़ियों को भी नुकसान पहुँचाया। पहले इक़दाम क़त्ल का मुकदमा दर्ज था, ताहम मौत के बाद केस को क़त्ल में तब्दील करके तहक़ीक़ात जारी है। सऊदी वज़ारत हज व उम्रा ने रमज़ान मुबारक के मौके पर ज़ायरीन की सहूलत के लिए उर्दू समेत 16 ज़बानों में उम्रा व ज़ियारत गाइड्स जारी की हैं। गाइड में वीज़ा, निस्क, परमट, एहराम, तवाफ़, सई, ट्रांसपोर्ट और वापसी के मराहिल से मुताल्लिक़ मुकम्मल और आसान रहनुमाई फराहम की गई है। इसमें तस्वीर, नक्शे और मालूमाती वीडियोज़ भी शामिल है, ताकि उम्रा ज़ायरीन को किसी किस्म की दुश्वारी पेश न आए। मैक्सिको में ड्रग्स का खतरनाक डॉन एल मेंचो फौजी कार्रवाई में हलाक हो गया और इसके 6 साथी भी मारे गए। शदीद झड़प के बाद वो ज़ख्मी हुआ और अस्पताल ले जाते वक्त दम तोड़ गया। वो बड़े पैमाने पर ड्रग्स स्मगलिंग में मुलव्विस था। इसकी मौत के बाद मुख्तलिफ इलाकों में तशद्दुद फूट पड़ा और हालात काबू में रखने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात कर दी गई। तेलंगाना रियासत अक़लियती कमीशन ने निर्मल के गवर्नमेंट प्राइमरी उर्दू स्कूल पंजेशाह को मुबैना तौर पर बंद करने पर सुमोटो नोटिस जारी किया। कमीशन ने ज़िले DEO को 2 हफ्तों में रिपोर्ट पेश करने के ऑर्डर्स दिए हैं और बग़ैर मंजूरी स्कूल गैर फ़ाल करने पर वजाहत तलब की। चेयरमैन ने कहा कि हुकूमत एक भी तालिब इल्म होने पर स्कूल जारी रखने की पाबंदी है और ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होगी। कामारेड्डी में जुड़वा भाई विजय और विनय की शादी जुड़वा बहनों कीर्तना और कीर्ति से एक ही मंडप में अंजाम पाई। ये अनोखी शादी वर्ल्ड ट्विस्ट डे के मौके पर मुनक़िद हुई, जहां दोनों जोड़ों ने एक ही मुहूर्त में 7 फेरे लिए। तकरीब में शरीक मेहमान एक जैसे दिखने वाले दुल्हा और दुल्हनों को देखकर हैरान रह गए और इसे नायाब वाक़या करार दिया गया। तेलंगाना के आसिफाबाद डिपो की RTC बस उटनूर मंडल में शामपुर के करीब पुल से नीचे नदी में जा गिरी, जिसके नतीजे में कई मुसाफिर शदीद ज़ख्मी हुए। मुकामी अफराद और एम्बुलेंस ने फौरी तौर पर ज़ख्मियों को उटनूर सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया। पुलिस और डिपो हुक्काम ने तहक़ीक़ात शुरू कर दी है, ताकि हादसा ड्राइवर की लापरवाही या तकनीकी खराबी की वजह से हुआ ये मालूम किया जा सके। हैदराबाद में तर्ज ज़िंदगी से मुताल्लिक़ बीमारियों में इजाफा हो रहा है, जिसकी रिपोर्ट हेल्पिंग हैंड फाउंडेशन ने जारी कर दी है। सर्वे के मुताबिक ख़राब ग़िज़ाइयत, नींद की कमी, हाई ब्लड प्रेशर, जंक फूड और ड्रग्स की लत शहरियों में ज़ियादतीस, मोटापा और दिल व गुर्दे के अमराज का सबब बन रही है। सालाना रिपोर्ट में बताया गया है कि तकरीबन 5,88,900 अफराद ने कम्युनिटी हेल्थ सेंटर से रुजू किया, जिनमें 65% ख़वातीन और 32% मर्द शामिल है और बेहतर ग़िज़ा और वर्जिश से इन बीमारियों से बचाव मुमकिन बताया गया।
تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں سبزیوں کی قیمتوں میں نمایاں کمی آئی ہے، جس سے عام آدمی کے بجٹ پر بوجھ کم ہوا ہے۔ خاص طور پر ٹماٹر کی قیمت 30 تا 40 روپے سے گھٹ کر 10 روپے فی کلو، گاجر اور بیٹ روٹ بھی 20 سے 30 روپے میں دستیاب ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں قیمتیں مستحکم رہنے کی توقع ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی چار مینار اور مکہ مسجد کے گرد رونق دیکھنے کو ملی۔ برقی خمخموں سے علاقہ سجا ہوا ہے۔ رات کے وقت چار مینار روشنیوں میں دلکش منظر پیش کرتا ہے اور خرید اور سیاح خریداری اور لذیذ پکوانوں کا لطف اٹھا رہے ہیں۔ ہجوم کے پیش نظر پولیس نے سخت حفاظتی انتظامات کیے ہیں اور رات دیر تک گشت کر کے عوام کے تحفظ کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ تلنگانہ میں غیر موسمی بارش نے کئی اضلاع میں کسانوں کی مشکلات بڑھا دی ہے۔ محکمہ موسمیات نے گرج و چمک، طوفانی ہواؤں اور بعض مقامات پر ژالہ باری کے ساتھ الرٹ جاری کیا۔ زرعی حکام نے کسانوں کو مشورہ دیا ہے کہ فصلیں فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل کریں۔ حیدرآباد میں امریکہ کی کمپنی دی ہارٹ فورڈ نے اپنے گلوبل ٹیکنالوجی سینٹر کا افتتاح کیا ہے۔ 1.5 لاکھ اسکوائر فٹ رقبے پر قائم یہ مرکز 1200 ملازمین کی گنجائش رکھتا ہے اور ٹیکنالوجی و اختراع کے شعبے میں اہم پیش رفت ہے۔ وزیر سریدھر بابو نے کہا کہ اس طرح کے مراکز سے مقامی ہنرمندوں کے لیے روزگار کے وسیع مواقع پیدا ہوں گے۔ آندھرا پردیش کے راجمندری میں مبینہ زہریلا دودھ پینے سے 4 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ متاثرہ گاؤں سے دودھ اور متاثرین کے خون کے نمونے تجزیے کے لیے وشاکھاپٹنم بھیج دیے گئے ہیں، جبکہ مشتبہ فروش کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ این چندرا بابو نائیڈو نے بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے اور گھر گھر سروے کرنے کی ہدایت کی ہے۔ تلنگانہ کے ضلع ملگو کے منڈل پریشد کے آفس میں اچانک آگ لگ گئی، لیکن بروقت کارروائی سے اسے محدود رکھا گیا۔ مقامی افراد اور قریبی بوائز ہاسٹل کے طلباء نے عملہ اور پولیس کے ساتھ مل کر آگ بجھانے میں مدد کی۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ الیکٹرک شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی اور کسی سرکاری ریکارڈ یا ضروری ڈاکیومنٹس کو نقصان نہیں پہنچا۔ کانگریس کے لیڈر راہل گاندھی نے دہلی میں محمد دیپک سے ملاقات کی اور انہیں محبت کا یودھا قرار دیا۔ محمد دیپک نے اتراکھنڈ میں ہندو قوم پرستوں کے خلاف کھڑے ہو کر انسانی ہمدردی اور بہادری کی مثال قائم کی ہے۔ راہل گاندھی نے کہا کہ محمد دیپک کی مثال نوجوانوں کو انصاف اور نفرت کے خلاف کھڑا ہونے کی ترغیب دے گی۔ بہار کے نائب وزیر اعلیٰ وجے کمار سنہا نے کہا کہ مذہبی مقامات، تعلیمی اداروں اور ہجوم والی جگہوں کے قریب گوشت اور مچھلی کی فروخت پر پابندی بچوں میں پرتشدد رویے روکنے کے لیے لگائی گئی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ حکومت کسی کے ذاتی کھانے کی عادات پر اعتراض نہیں کرتی، لیکن قواعد و ضوابط کی پابندی لازمی ہے۔ سرکاری حکام کو ہدایت دی گئی ہے کہ گوشت اور مچھلی کی دکانوں کا معائنہ کرے اور اجازت نامے کی تصدیق کے بعد انہیں مناسب طریقے سے عوامی نظروں سے محفوظ کریں۔ بھارت کے سفارت خانے تہران نے تمام بھارتی شہریوں سے فوری طور پر ایران چھوڑنے کی ہدایت کی ہے۔ امریکی حملے کے خطرے کے پیش نظر سفارت خانے نے شہریوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنا پاسپورٹ اور شناختی کارڈز ہمیشہ ساتھ رکھیں اور احتجاج یا مظاہروں والے علاقوں سے دور رہیں۔ ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر فراہم کیے گئے ہیں تاکہ متاثرین کو فوری مدد مل سکے۔ تلنگانہ میں 2026 کے انٹرمیڈیٹ ایگزامز کے لیے اسٹوڈنٹس کو امتحانی مرکز میں داخلے کے لیے 5 منٹ کی رعایت دی جائے گی، یعنی کہ صبح 9 بجے کے بجائے 9:05 پر داخلہ ممکن ہوگا۔ ایگزامز 25 فروری سے 18 مارچ تک ہوں گے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر الزام لگایا گیا ہے کہ انہوں نے ریاست کو کانگریس کے لیے ATM بنا دیا ہے، جس کا ذکر BRS کے صدر KT راما راؤ نے کیا۔ KT راما راؤ نے کہا کہ ریونت ریڈی نے کہا تھا کہ اگر گاندھی خاندان مالی مشکلات میں ہو تو تلنگانہ کے کانگریس کارکنان ان کے لیے 1000 کروڑ روپے کا انتظام کریں گے۔ انہوں نے حکومت پر الزام لگایا کہ عوامی پیسہ عوامی فائدے کے بجائے گاندھی خاندان اور صنعتی لیز کے لیے منتقل کیا جا رہا ہے اور ریاست کا مستقبل خطرے میں ہے۔ حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں وینگل راؤ پارک کے قریب ایک حادثہ پیش آیا ہے جب ایک ٹینکر نے ہوم گارڈ سید حسین کی موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے میں ہوم گارڈ کے ساتھ ریپیڈو ڈرائیور کے طور پر کام کرنے والی اکشتا بھی موقع پر ہی ہلاک ہو گئی۔
متحدہ عرب امارات یعنی کہ UAE نے نجی شعبے کے ملازمین کے لیے عید الفطر یعنی کہ 2026 کے ہالیڈیز کا اعلان کیا ہے۔ اگر رمضان المبارک 29 دنوں کا ہوا تو ہالیڈیز 19 مارچ تا 21 مارچ ہوں گی، اور اگر رمضان المبارک 30 دن کا ہوا تو 19 مارچ تا 22 مارچ ہوں گی، جو چاند دیکھنے کے بعد حتمی ہوں گی۔ سرکاری ملازمین کے لیے ہالیڈیز بھی اسی دوران ہیں اور عید کے دوران خوشیاں منانے، کھانے پینے اور ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ نیپال ضلع میں ایک سنگین سڑک حادثہ پیش آیا جب مسافروں والا بس قابو سے باہر ہو کر 300 میٹر گہرائی میں بہتی ہوئی ترشولی دریا میں جا گرا۔ حادثے میں 18 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے، جن میں 6 خواتین اور 12 مرد شامل ہیں، جبکہ ایک خاتون اور ایک مرد نیوزی لینڈ کے سیاح تھے۔ مزید 26 افراد زخمی ہوئے، جنہیں قریبی اسپتالوں میں علاج کے لیے منتقل کیا گیا اور شدید حالت میں زخمیوں کو بہتر علاج کے لیے کٹمانڈو کے اسپتال لے جایا گیا۔ مدھیہ پردیش کے جبل پور بھوپال نیشنل ہائی وے پر ریلوے کراسنگ کے اوپر بنے پل کا ایک حصہ اچانک نیچے گر گیا۔ یاد رہے کہ اسی پل کی دوسری لین 3 مہینے قبل خراب ہوئی تھی اور یہ پل 3 سال قبل 400 کروڑ روپے کی لاگت سے تعمیر ہوا تھا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز، دیجیے اجازت۔ مریم فاطمہ کو ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں، تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔